बकिया वीडियो देखने से दुआ टीवी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें। शुक्रिया। दूसरा में से 76वें नंबर पर 76 और वह अज़ाहिरु का मानो खूब आया ज़ाहिर। ये अल्लाह तबारक व तआला का सिफाती नाम है और कुरान करीम में एक मरतबा अल्लाह ने इसको दोहराया है और इसके जो है जो अदद कबीर हैं 1106 हैं, 1106 और इसका जो अदद मुफरद है वो 8 है, 8। तो बड़ा अजीब व गरीब नाम है क्योंकि ये नाम ही इस बात को वाज़े कर देता है कि अल्लाह की ज़ात जो वो ज़ाहिर है। आज दुनिया में सबसे बड़ा एक फितना ये एथियस्ट का ही होता है कि अल्लाह नज़र क्यों नहीं आता। ये सवाल ही अहमकाना है। जिस ज़ात ने ये कह दिया हो कि अज़-ज़ाहिर मैं ज़ाहिर हूँ, तो उसके बारे में ये सवाल करना कि नज़र क्यों नहीं आता, इसका मतलब है कि आपकी नज़र के अंदर कोई नक्स है, उसके आया होने में नक्स नहीं है। क्योंकि उसका आया होना तो उसका सिफाती नाम है, उसकी ये सिफत के अंदर शामिल है। तो कैसे हो सकता है नज़र ना आए। हाँ, कोई और बात है जो नज़र नहीं आता। उसकी वजह है कि नज़र दो तरह की चीज़ें नहीं आती। एक वो नज़र नहीं आती जो पोशीदा होती हैं, मख्फी चीज़ वो नज़र नहीं आती। एक वो चीज़ जो बहुत ज़्यादा आया हो जाए, बहुत ज़्यादा ज़ाहिर हो, वो भी नज़र नहीं आती। अब एक लाइट है, रोशनी आपके बिल्कुल आँख के पास कर दी जाए, आपको नज़र नहीं आएगी क्योंकि आपकी आँख में इतना तामुल नहीं, आपकी आँखें खीरा हो जाएंगी और आप देख नहीं पाएंगे। आप तजर्बा करते हो, सूरज को देखते हैं, आप नहीं देख पाते, लेकिन आप सर नीचे करके धूप को देख के कहते यार सूरज निकला हुआ भाई, तो धूप जो दलील बन जाती है कि सूरज है। इतना आया है कि इतना आया है कि हमारी आँख ही नहीं उसको देख पाती, लेकिन उसके आसार जो है धूप के वो आपको बता देते कि सूरज बिल्कुल आया है। नक्स हमारी आँख में है, उसके आया होने में नहीं है। इसलिए एथियस्ट जो सवाल ये कर देते हैं ना कि अल्लाह नज़र क्यों नहीं आता, तो वो तो इतना उसका सिफत ही ज़ाहिर हुआ है, वो तो आया है, नज़र आता है, लेकिन असल में कमज़ोरी तुम्हारी आँख में है। क्योंकि ये उसूल है कि अजल्ले बदियात नज़री होता है, जो बहुत ज़्यादा वाज़े हो जाए चीज़ जो है बहुत ज़्यादा, तो वो भी नज़री हो जाती, वो भी नज़र नहीं आती। जैसे मैंने कहा, आँख के बिल्कुल करीब अगर टाच को कर दें तो वह आपको कुछ भी नज़र नहीं आएगा। दूसरे देखने वाले कहेंगे यार टार्च है तुम्हारी आँख के पास, तुम कहोगे यार मुझे कुछ ही कोई आँख ही मेरी तो बंद हो रही है, मुझे नज़र ही नहीं आ रहा। ठीक है ना। इवन खुद आँख जो है वो कितनी ज़ाहिर है, ऐसी ज़ाहिर है कि हर ज़ाहिर को देखती है, लेकिन बेचारी अपने आप को नहीं देख सकती। तो जो आँख इतनी नाकिस है कि सारी दुनिया को देखती, अपने आप को नहीं देख सकती, तो ये दावा करे कि मुझे अल्लाह दिखाओ, तो इस आँख का कसूर है ना। तो इसलिए एथियस्ट को अपनी इस्लाह करनी चाहिए कि वो खामखा इस नाकिस आँख से वो अल्लाह को देखना चाहता है कि जो आँख खुद बेचारी अपने आप को नहीं देख सकती। तो मालूम हुआ कि अल्लाह ज़ाहिर है, इतना ज़ाहिर है कि जनाब वो हमारी आँख खीरा हो जाती है। क्यों और ज़ाहिर किस तरह है, अपनी अफ़ाल और सिफ़ात के ज़रिए से ज़ाहिर है। जैसे मैंने कहा, धूप को देख के हम कहते हैं सूरज निकल गया, तो वो सूरज जो है वो धूप के ज़रिए से ज़ाहिर है, तपिश के ज़रिए से ज़ाहिर है, और हम दलील पकड़ लेते हैं जी सूरज निकल आया, बल्कि कमरे में बैठे बैठे खिड़की से झांक के कहते सूरज निकल आया, हालांकि सूरज को देखा नहीं आपने, धूप को देख। तो अल्लाह भी अपने अफ़ाल और जो अपनी जो है सिफ़ात के ज़रिए से कि पूरी कायनात के ज़र्रे ज़र्रे के अंदर अल्लाह की कुदरत और रहमत कार फरमा है, तो वो ये चीज़ें बता रही हैं कि भी वो अल्लाह की एक ज़ात है। कोई ये पौधे उग रहे हैं, एक तरह का पानी, एक तरह की खाद, एक तरह की हवा और रोशनी, लेकिन फल अलग अलग जायके के, अनार का अलग जायका, सेब का अलग जायका, आम का अलग जायका, एक ही ज़मीन लेकिन वो फल अलग अलग जायके लेके अलग अलग शेप लेके निकलते हैं। तो यार कोई है जो ये सारे तसर्रुफ़ात कर रहा है, वही खुदा है। तो ये है ज़ाहिर। तो ज़ाहिर का जो है वो अल्लाह तबारक व तआला का सिफाती नाम और बड़ा ज़बरदस्त नाम है। इसका एक नफ़ा ये है कि इंसान की अगर बीनाई कमज़ोर है, या ये कि कमज़ोर नहीं है लेकिन चाहता है कि वो रोशनी उसकी बीनाई कायम रहे या मज़ीद बढ़े, उसमें बड़ी ज़बरदस्त तासीर है। इसमें इशराक के वक़्त में जिस वक्त सूरज तुलू हो रहा होता है, उस वक़्त में 500 मरतबा इसका विर्द करें, या ज़ाहिरु या ज़ाहिरु या ज़ाहिरु, अव्वल आखिर जो है 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ के जो है अपने आँखों के ऊपर दम करे, पोरों पे दम करके आँखों पे मले और जो दुआ कर ले,
تو یہ 90 دن کی نیت سے شروع کر لے، آنکھوں کی بینائی بڑھ جائے گی، سبحان اللہ. تیز ہو جائے گی. لہٰذا میں کہا کرتا ہوں کہ شروع میں جب انسان شروع کرے تو آنکھوں کی بینائی کا چیک کروا لے کہ نمبر کیا ہے. اس کے بعد یہ 90 دن کر کے اب چیک کروائیں. انشاءاللہ اللہ کے نام میں اتنی طاقت ہے، آپ کی بینائی کا نمبر جو ہے وہ گویا کہ دیکھنے کا بڑھ جائے گا، چشمے کا کم ہو جائے گا. اتنی طاقت اس میں. اور دوسرا فائدہ اس کا یہ ہے کہ جمعے کے دن اگر جو ہے 500 مرتبہ پورے جمعے کے دن میں کسی وقت بھی کر لے، یعنی طلوع فجر سے لے کے غروب شمس تک جمعے کے دن میں کسی بھی وقت بیٹھ کے یہ 1000 مرتبہ اس کو پڑھ لے، اور 1000 نہ پڑھ سکے تو 500 پڑھ لے، اور نیت کرے کہ میرے قلب کی آنکھ روشن ہو جائے جیسے سر کی آنکھ روشن ہے. تو ایک چلا کرے، 41 ڈیز پابندی سے کرے، زبردست تاثیر ہے کہ اپنے دل کو روشن پائے گا. یہ اس کے اندر تاثیر. اور ایک تاثیر یہ کہ یہ چاہتا ہے کہ میری اندر بصیرت کی آنکھ کھل جائے، بس باطن کی آنکھ کھل جائے. اس کے لیے زبردست تاثیر ہے کہ اس کو کثرت سے پڑھے، کثرت سے چلتے پھرتے اٹھتے بھی یا ظاہر یا ظاہر یا ظاہر، یہ تصور یہ کرے. اور اگر اس طرح نہیں کر سکتا تو پھر 1000 مرتبہ ضرب کے ساتھ پڑھے. ضرب کا مطلب یہ ہے کہ اپنی ضرب دل پہ لگائے گا، یا ظاہر یا ظاہر یا ظاہر 1000 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درشی پڑھ لے. اور اس سے پہلے دعا کر لے اللہ سے کہ یا اللہ مجھ پہ یہ چیز ظاہر کر دے، مجھے دولت باطن کی عطا کر دے. تو اللہ اس کی جب بصیرت کی آنکھ کھول دے، یعنی کشف باطنی اس کا کھل جائے گا. سبحان اللہ. اللہ اس پہ الہام، القاء یا مکاشفے کے ذریعے چیزیں ظاہر کرنے لگیں گے. سبحان اللہ. تو یہ زبردست اس میں تاثیر ہے. اور ایک تاثیر یہ ہے کہ آپ چاہتے ہو کہ لوگ مجھ پر مہربان ہوں، مجھ سے محبت کریں، میں سب کی نظر میں محبوب ہو جاؤں. اور خاص طور پہ ان بچیوں کے لیے جن کا رشتہ دیکھنے کے لیے کوئی لوگ آ رہے ہیں، وہ چاہ رہی ہے، لڑکا چاہتا ہے کہ مجھے پسند کر لے، میں فلاں جگہ جا رہا ہوں. تو اپنے آپ کو کسی کی نظر میں محبوب کرنے کے لیے، کسی نظر میں جچ جاؤں، اس کے لیے اس میں زبردست تاثیر ہے. کہ اگر سرما لگانے کا اس کا معمول ہے تو سرما جو ہے اس سرمے کے اوپر 11 مرتبہ یا ظاہر پڑھے. اول آخر ایک دفعہ دروشی پڑھ لے، پڑھ کے سرمے پہ دم کرے اور وہ آنکھوں پہ سرما لگا کے جائے. اور آج کل چونکہ سرمے کا رواج نہیں ہے تو لوگ یہ کم ہی لگاتے ہیں. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو بھی چیز چہرے کے لیے استعمال کرے، مطلب عورتیں عام چہرے کے اوپر فیس پاؤڈر لگا رہی ہیں یا کوئی ایسی چیز لگا رہی ہیں، وہ اس کے اوپر 11 دفعہ پھونک لیں، اب اس کو لگائیں. یا جو ہے وہ ارک گلاب کے اوپر جو پھونک لے، ارک گلاب وہ ہاتھوں مل کے چہرے پہ تھوڑا سا ارک گلاب مل لے. تو ایسی کوئی بھی چیز جس کو چہرے کی زینت کی استعمال کرتے ہیں اس کے اوپر 11 دفعہ پھونک کے یہ کر لیا کرے. انشاءاللہ جہاں جائے گا لوگ مہربان ہوں گے، ہاتھ لیں گے. سبحان اللہ. ایسی تاثیر اس کے اندر ہے. اور ایک تاثیر یہ ہے کہ دشمن جو ہے پریشان کرتا ہے، اور وہ یا باس جو ہے بڑا اکھڑ دماغ ہے، بے عزت کرتا ہے. جب کام پورا کرتا ہوں لیکن یہ کہ اس کا صحیح کریڈٹ نہیں دیتا، نقص ہی نکالتا رہتا ہے، اس کے لیے اس کے اندر بڑی تاثیر ہے کہ جب اس دشمن کے سامنے جائے، اگر سامنے جانے کی صورت نہیں ہے تو پھر تصور باندھے کہ وہ میرے سامنے کھڑا ہے، یہ تصور کرے. اور یا ظاہر جو ہے 41 مرتبہ 41 ٹائم پڑھے. یا یہ کہ اپنے نام کے عدد کے اعتبار سے پڑھ لے، تو پڑھ کے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف اور پڑھ کے جو ہے تصور میں اس کے اوپر پھونک دے، یا سامنے ہے تو ہلکا سا یوں پھونک دے بس. اس کے بعد اس کے سامنے جائے، انشاءاللہ وہ بالکل اکھڑ دماغی نہیں دکھائے گا اور آپ کو جو حق ہے پورا تمہیں دے گا اور مغلوب ہو جائے گا، کبھی آپ پر غلبہ نہیں پائے گا. سبحان اللہ. یہ اس کے اندر تاثیر ہے. سبحان اللہ. تو اور اگر یہ خواب کے اندر یہ نام دیکھا اور سنا تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ لوگوں کی نظر میں یا آپ کی اولاد میں سے کسی کو جو خلق خدا کی نظر میں اللہ محبوب اور منظور نظر کر دے گا. یہ بشارت ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حضرت ہمیشہ کی طرح پھر کچھ یہ فارمولہ ایسا ہے کہ جس کو اپنانا جو ہے بڑا ضروری ہے. ایک جو بصیرت کی آنکھ کی جو آپ نے بات کر دی، ہم چاہیں نہ چاہیں، کہیں نہ کہیں، مانے نہ مانے، بالکل ہر مسلمان کے دل میں ہے یہ بات، صحیح بات ہے نا. تو چاہے وہ کتنا اسلام سے دور ہو لیکن اس کے دل میں یہی ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہو جائے، چاہے خود اللہ کے ساتھ نہ ہو. تو لیکن یہ ایک فارمولہ آپ نے دیا
کہ بصیرت کی آنکھ کھولنے کا ایک طریقہ ہے اور آسان طریقہ ہے. پھر آپ نے آنکھوں کے ڈاکٹروں کا کام کر دیا ہے. بالکل کلینک ٹھنڈے کر دیے. کلینک ٹھنڈے کر دیے. لیکن یہ بھی ضروری ہے. دیکھیے بچے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اینکیں لگائے ہوئے ہوتے ہیں. تو اگر ماں باپ ان کے لیے یہ عمل شروع کر دیں تو ان کی جو اینک 10 سال میں اترنی ہے وہ 6 سال میں اتر جائے گی. ہے نا؟ بلکہ اس میں بات آپ کی کاٹ رہا ہوں. جی. تو میں نے یہ عمل کیا کچھ عرصہ. جی. تو میں جب چیک اپ کروانے گیا تو نمبر میرا کم ہو گیا. سبحان اللہ. تو وہ ڈاکٹر کہنے لگی کہ یہ تم نے کیا کیا، یہ نمبر کم ہو گیا تمہارا، ایج زیادہ اور یہ نمبر تمہارا کم ہو گیا. تو 2 سال پہلے تو نمبر یہ تھا. اچھا. تو کیا کیا تم نے؟ اب میں سوچا یہ بیچاری کیا سمجھے گی. میں گاجر کا جوس پیتا رہا. اچھا. اس نے نوٹ کیا کہ کیرٹ جوس پیا اس نے، اس کی نظر تیز ہو گئی. تو میرے ساتھ جو ساتھی تھا وہ کہنے لگا حضرت آپ وہ بتا. میں کہ اس کو کیا پتا، میں اس کو ظاہر ہو کے فضائل بتاؤں گا. گاجر کا جوس کہہ دیا، اس نے نوٹ کر دیا. سبحان. تو یہ تو ٹیسٹڈ چیز ہوگی نا. بالکل ٹیسٹڈ چیز ہوگی. اور دیکھیے قلب کی آنکھ ہے، بینائی ہے، بصیرت کی آنکھ ہے. تو یہ کھولنے کا طریقہ. اور جو اور کام کی بات ہے یہاں وہ ماں باپ کی پریشانی ہے بچیوں کی، شادیوں کی. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے بچیوں کو محبوب کروانا دوسروں کی نظروں میں، وہ اور پھر باسز کے سامنے اپنے آپ کو، باسز کا جو مزاج ہے اس کو درست کرنے کا طریقہ 41 دفعہ پڑھنے کی. تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ روز مرہ کے استعمال کی باتیں ہیں. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر کیجیے. شکریہ.